ٹیلنگ کر دی ہمیں تو بھی ہم اس کو ڈیبٹ نوٹ دے سکتے ہیں. کہتا ہے ویئر آر دا ٹوٹل آف دا پرچیز ریٹرن جنرل اینڈ سیل ریٹرن جنرل پوسٹڈ. بتاؤ پرچیز ریٹرن ڈیبٹ ہوتی ہے کریڈٹ, پرچیز ریٹرن جو ہے وہ کریڈٹ ہوتی ہے, اور کیس پرچیز ریٹرن بھی کریڈٹ ہوتی ہے اور سیلز بھی کریڈٹ ہوتی ہے. سیل ریٹرن نہیں ہے, سیل جنرل, صحیح. تو پرچیز ریٹرن اور سیل دونوں کریڈٹ ہوتی ہے کیونکہ دونوں سے اسٹاک جا رہا ہے.